السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه ایک مارکیٹ ہے بازار اور یہ اشرے ذی الحجہ چل رہا ہے یعنی ذی الحجہ کے جو ایام ہے کس قدر اہم ہے اس کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ثابت ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کن باتوں پر عمل کرتے تھے اس کے تعلق سے انشاءاللہ جس طرح سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے کہ وَكَانَ ابْنُ عُمَرَ وَأَبُو هُرَيْرَةَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمَا يَخْرُجَانِ إِلَى السُّوقِ فِي أَيَّامِ الْعَشَرِ يُكَبِّرَانِ وَيُكَبِّرُ النَّاسُ بِتَكْبِيرِهِمَا اللَّهُ أَكْبَرُ اللَّهُ أَكْبَرُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ اللَّهُ أَكْبَرُ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ اللَّهُ أَكْبَرُ اللَّهُ أَكْبَرُ اللَّهُ أَكْبَرُ كَبِيرًا. ان شاء الله ہم اسی کے تعلق سے کچھ احباب سے اپنے بھائیوں سے بات چیت کریں گے کہ مارکیٹ میں جب آتے ہیں تو جو ہے اس طرح سے پڑھتے ہیں کی نہیں پڑھتے ہیں ان ایام میں جو اہم ہے ذی الحجہ میں جو تکبیرات ہیں کیا کہے جاتے ہیں تکبیرات کہے جاتے ہیں ہاں اللہ اکبر اللہ اکبر الحمدللہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد اللہ اکبر کبیر اللہ کثیر سبحان اللہ بکرت وسیل ماشاءاللہ تو پڑھتے ہیں نا ماشاءاللہ ہاں پڑھتے ہیں پڑھتے ہیں ماشاءاللہ بہت خوب تو تکبیرات کے کلمات جو ہیں بہتر لا الہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ والله اکبر اللہ اکبر ولله الحمد تو ہم پوچھیں گے انشاءاللہ بھائی سے جو ذی الحجہ میں مطلب یہ ایام جو چل رہے ہیں تکبیرات کے تعلق سے کیا نام آپ کا بھائی چراغ علی چراغ علی ماشاءاللہ یہ چراغ علی ہے روشن یہ جو ذی الحجہ کے ایام ہے اس کے اندر جو تکبیرات کہے جاتے ہیں کچھ آپ کو یاد ہیں ہاں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد ماشاءاللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد آپ کا کیا نام ہے شاہ عالم آپ کو معلوم ہے تکبیرات جو کہے جاتے ہیں ذی الحجہ کے ایام میں نہیں معلوم اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد کیا نام آپ کا حضرت علی اچھا یہ ذی الحجہ کے ایام میں جو چل رہے ہیں فضیلت والے ایام یعنی بقرعید سے پہلے جو دن ہے دس دن اس کے اندر جو تکبیرات کہے جاتے ہیں آپ کو یاد ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر واللہ الحمد ماشاءاللہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیر بارک اللہ چلو